آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا دعا مانگا کرو دعا عبادت کا مغز ہے یہ دعا کیا ہے یہ دعا مناجات ہے کبھی رو کر کبھی گڑ گڑا کر کبھی ہستے کبھی سوتے کبھی جاگتے کبھی چلتے پھرتے کبھی تکلیف میں کبھی پرشانی میں دل ہی دل میں اپنے مولا سے ہم کلام رہا کرو سب سے پیارا ساتھی ہے تنہائی کا سب سے پیارا ساتھی ہے جلوت و خلوت کا اگر یہ رشتہ مضبوط ہو جائے تو دنیا کے دوستوں کی ضرورت نہیں وہ ایسا کامل دوست ہے کہ اس سے مناجات پختہ ہو جائیں تو انسان تنہائی محسوس نہیں کرتا اور ڈپریشنز قریب نہیں آتے یہی وجہ ہے کہ سارے جہاں کو ڈپریشنز ہو جائیں اللہ والوں کو نہیں ہوتے کیونکہ انہوں نے کاؤنسلر بڑا چن لیا ہوتا ہے مضبوط کاؤنسلر ان کا ہوتا ہے ساری مناجات کاؤنسلنگ مشورے سب باتیں اپنے مولا سے کرتے ہیں وہ تعلق مضبوط کر لیتے ہیں تو زندگی ان کی آسان اور ڈپریشن فری ہو جاتی ہے تو نماز ڈپریشن کا علاج ہے توبہ بڑی اہم بات ہے ون آف دا میجر ریزنس جس کو سائنس کہتی ہے ڈپریشن کی گلٹ ہوتی ہے کیا ہوتا ہے گلٹ کسی بھی برے عمل کا گلٹ بوجھ جس کو وہ لوگوں سے کہہ نہیں سکتا لوگوں سے بیان نہیں کرتا لیکن دل میں ایک بوجھ ہوتا ہے کہ یہ مجھ سے نہیں کیا جانا تھا چاہے وہ زندگی کے فیصلے ہی کیوں نہ ہو چاہے وہ کوئی برا عمل ہی کیوں نہ ہو چاہے کسی کے ساتھ زیادتی کا عمل کیوں نہ ہو اب وہ لوگوں سے کہہ نہیں سکتا کہ لوگ اس کو برا بھلا کہیں گے لیکن دل ہی دل میں وہ بوجھل رہتا ہے کہ میں نے یہ کیوں کیا مجھ سے یہ کیوں سرزد ہو گیا اس لیے تو کہا کہ دین میں ڈپریشنز کا علاج ہے اللہ پاک نے کہا مجھ سے توبہ کرو توبہ انسان کے گلٹ کو ریموو کرتی ہے دل پر جو اتنے بوجھ ہوتے ہیں سچی توبہ دور کر دیتی ہے اس میں بھی ڈپریشن کا علاج ہے اور اس لیے تاجدارے کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو سنت عطا فرمائی کہ دن میں ستر مرتبہ توبہ فرماتے ہیں تو دن میں جتنی مرتبہ بھی توبہ کرتے رہیں انسان گلٹ فری ہوتا ہے انسان کا دل اجلا ہو جاتا ہے اس سے ہر بوجھ دور ہو جاتا ہے تو خود بخود آدھے ڈپریشنز کا علاج توبہ میں پنہا ہے اس لیے توبہ کو بھی خصوصیت کے ساتھ بیان کیا گیا کہ یہ ڈپریشنز کا علاج ہے